گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. محمد عباس صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم. مولا کی امام حسن علیہ السلام کی ولادت آپ کو بہت غور فرمائے. کرتے رہیں گے مسجد سے برپا گری گری, ہمت ہو جس میں روک رہے مسجد حسین کی. ہم نے تو اپنے خون سے تحریر کر دیا, صدقہ ہو بس حسین کا ہی اپنی زندگی. علی کی شان علی کا وقار ہے عباس, غضب میں جائے گا میں پروردگار ہے عباس. حسین یہی کہہ کے گلے سے لگاتے ہیں وفا کے ملک کا تاجدار ہے عباس. جنت کی آرزو میں کہاں کہاں جاتے ہیں رخ, جنت تو کربلا میں خریدی حسین نے. دنیا آخرت میں تو جینا ہو چین سے, جینا علی سے سیکھ لو مرنا حسین سے. عشق حسن کی شمع اگر دل میں جل گئی, شام حیات سمجھو شہر میں بدل گئی. خزانے کی زینت کو الماس کہتے ہیں, تمنا ہو جب پانی کی تو اسے پیاس کہتے ہیں. جہاں سے لوگ پیتے ہیں پانی سے سب دریا کہتے ہیں, جو دریا کو پلاتا ہے اسے عباس کہتے ہیں. مسجد میں بھی سکون نہیں تھاری کے بعد, مسجد میں بھی سکون نہیں تھاری کے بعد, آ کر در حسن پر طبیعت بہر گئی. بارے بس اتنا جانیے, سورہ حسن کے بارے بس اتنا جانیے. اٹھے جو دکھائی نہ دی اور چل گئی, اٹھے جو دکھائی نہ دی اور چل گئی. وہ رنگ اور روپ وہی نقش و نین بنتا ہے, اسی طرح دل زہرا کا چین بنتا ہے. حسن کی شان میں بس ایک دف کافی ہے, حسن کو چھوٹا کرو تو حسین بنتا ہے. دنیا میں تیرے گھر کی ادب شان حسن ہے, فردوس سے اونچا تیرا ایوان حسن ہے. جیسے ہی نوازے کی خبر پائی نبی نے, فوراً ہی کہا حجت رحمان حسن ہے. کرم کو تیغ بنا کر حسن کی کہہ کے چلے, کرم کو تیغ بنا کر حسن کی کہہ کے چلے. یہ حسن نہ دکھایا تو پھر یہ لہو کیا ہے, یہ حسن نہ دکھایا تو پھر یہ لہو کیا ہے. در حسن سے جو منقر ہوا ہے میرے خدا, در حسن سے جو منقر ہوا ہے میرے خدا, تو پھر ایسے شخص کی دنیا میں یہ آبرو کیا ہے.